बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। आज हम इंशाअल्लाह सूरतुल बकरा की आयत नंबर 132 से 138, 132 से 138 तक पढ़ेंगे। इन आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम उन दोनों की अपनी औलाद को वसीयत उनका तज़किरा किया है और इसी से मुतल्लिका दीगर बातें आज के दर्स में आएंगी। तो अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व वस्सा बिहा इब्राहीम बनीही व याकूब। वा और वस्सा वसीयत की, बिहा बी साथ हा उसकी, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, बनीही बनी इब्न जैसे बेटे को कहते हैं तो बनी यानी जमा बनीना जो है उसकी जमा है, बनी ही अपने बेटों को। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को वसीयत की, व याकूब और याकूब अलैहिस्सलाम ने भी। या बनिया ए मेरे बेटो, या का मतलब ए, बनी वही बेटे, बनिया या छोटी ये जो एंड पे आई है उसका मतलब है मेरे, यानी ए मेरे बेटो, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला, इस्तफा यानी चुन लिया है। जैसे मुस्तफ़ा नाम भी हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लेते हैं तो उसका मतलब भी ये कि चुना हुआ, तो इस्तफा मतलब चुन लिया है। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ने चुन लिया है, लकुम तुम्हारे लिए, अद्दीना दीन को, और यहां पर दीन से मुराद इस्लाम है, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हारे लिए ए मेरे बेटो, ए हमारे बेटो, इस्लाम को चुन लिया है। फापस ला ना या नहीं, तमूतुन्ना पहला ता तुम के लिए है, और मूत ये मात और मौत जिसे हम उर्दू में मौत भी कहते हैं। तमूतुन्ना तुम मरना, यानी ना तुम्हें मौत आए, ना तुम मरना, इल्ला मगर, व अंतुम और तुम, वा का मतलब और, अंतुम तुम सब, मुस्लिमून मुसलमान हो या फर्माबरदार हो, यानी तुम्हें इस हालत में मौत आए कि तुम अल्लाह के फर्माबरदार हो, इसके अलावा किसी और हालत में इस्लाम की और फर्माबरदारी के बाहर की हालत और बगावत की हालत में तुम्हें मौत ना आए। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस पहली आयत के अंदर इब्राहीम अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम की अपने बेटों को वसीयत जो है उसका तज़किरा फरमाया है। और इससे ये पता चलता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिनका ज़माना पहले का है, और फिर उनके बेटे इसहाक और इसहाक के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम, इन सब के अदवार के अंदर यानी इन दोनों का तज़किरा करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पर यह बताया है कि ये सब के सब जो अंबिया हैं, और खुसूसन यहाँ पर इब्राहीम और याकूब अलैहिस्सलाम का तज़किरा कि जिन्होंने खुसूसी तौर पर वसीयत की अपने बेटों को, और वो वसीयत ये की कि सिर्फ एक अल्लाह की इबादत की जाए, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सिर्फ इसी दीन इस्लाम को, जो कि सिर्फ एक अल्लाह वाहदहू ला शरीक की इबादत का हुक्म देता है, उसकी सिर्फ इबादत की जाए और उसी दीन इस्लाम को माना जाए। और इंसान ये अमल जो है इस्लाम के ऊपर अमल करने का और फर्मा बरदारी का और अकेले एक अल्लाह ही से हर वक्त मांगने का और सिर्फ उसी की इबादत करने का जो अमल है, ये अपनी आखिरी दम तक उसको करता रहे। इसलिए आखिर में बताया, फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, यानी ऐसा नहीं है कि एक शख्स सारी जिंदगी नेक काम करे और आखिर में वो ये कहे कि अब बहुत से काम हो गए तो अब चाहे जैसे मर्जी जिंदगी गुजारी जाए। या इसके उलट भी हो सकता है कि कोई शख्स जो है वो सारी जिंदगी जो है, और असल में उलट ही की यहां पर कहा गया है कि आखिरी वक्त आपका दुरुस्त होना जरूरी है,
यानी अगर पूरी जिंदगी किसी शख्स की बुराइयों में गुजरे, अल्लाह रब्बुल इज्जत से दूरी में गुजरे, शिरक की हालत में गुजर जाए, लेकिन आखिर में अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको हिदायत अता फरमाए, जैसा कि बहुत से लोग जो हिंदू, ईसाइयत और यहूदियत से इस्लाम की तरफ आते हैं, तो असल में उन लोगों के लिए भी कि तुम्हारा आखिरत यानी आखिरी वक्त जो है, तुम्हारी मौत जब आए तो उस वक्त तुम्हारा इस्लाम की हालत में होना और उस वक्त तुम्हारा सिर्फ एक वहदहू ला शरीक के ऊपर यकीन करना, सिर्फ अकेले एक अल्लाह की इबादत करना, वो सबसे ज्यादा जरूरत है। आपका आखिरत में मामला जो है वो आपके आखिरी वक्त के मुताबिक होने वाला है। यानी अगर पूरी जिंदगी दीन पर रही लेकिन आखिरी वक्त में इस्लाम से निकल गए तो ऐसे शख्स के लिए निजात का कोई रास्ता नहीं है। तो यहां पर असल में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहूद नसारा को ये वजाहत की है, इस आयत के अंदर ये बताया है, इस बात से मुतनब्बे किया है कि ये जो तुम यहूदियत और ईसाइयत को लिए फिरते हो और उनका प्रचार करते हो, तो असल में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तो दीन जो चुना है तुम्हारे लिए वो तो दीन इस्लाम को चुना है। वो तो वो वाला दीन चुना है जिसकी वसीयत तुम्हारे आबाओ अजदाद यानी याकूब अलैहिस्सलाम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की थी, क्योंकि यहूदो नसारा इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी अपना जद्द अमजद समझते हैं और याकूब अलैहिस्सलाम की तो औलाद में से ये हैं और इन्हीं के नाम से, याकूब अलैहिस्सलाम के नाम ही से तो इन्हें बनी इसराइल कहा जाता है, क्योंकि बनी इसराइल में इसराइल जो है याकूब अलैहिस्सलाम का नाम है। तो उनका नाम लेकर उनको जतलाया और बताया जा रहा है कि तुम्हें चाहिए कि तुम्हारी मौत फरमाबरदारी के आलम में और दीन इस्लाम की हालत में तुम्हारी मौत हुआ चाहे। और इसी मजमून की सराहत जो है या इसी मजमून के हवाले से जो दीगर मुकामात पर भी कुरान करीम में जिक्र मिलता है, सूरह आले इमरान आयत नंबर 19 में अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, इन्न दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, कि बेशक दीन जो है वो अल्लाह के नजदीक सिर्फ इस्लाम है। क्योंकि यहां पर देखिए, यहां पर लफ्ज सिर्फ दीन है, इन्नल्लाह अस्तफा लकुमुद्दीन फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। तो यहां पर क्योंकि सिर्फ दीन का लफ्ज इस्तेमाल किया जाए तो उसकी वजाहत जो है दूसरी जगहों पर कुरान करीम की एक आयत दूसरी आयत की वजाहत करती है। तो सूरह आले इमरान की आयत भी इसकी मजीद तफसील बयान करती है और बजाते खुर्द ये आयत जो है आयत नंबर 132 का आखिर भी इसी लफ्ज की तफसील बयान करता है कि जो है लकुमुद्दीन फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। तो असल में इस्लाम आखिर में जो मुस्लिमून कह दिया गया वो भी इस दीन के लफ्ज की वजाहत हमारे सामने करता है। इसी तरह सूरतुल माइदा आयत नंबर 3 में भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, वरदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, कि मैंने बतौर दीन तुम्हारे लिए सिर्फ इस्लाम ही का इंतखाब किया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत सिर्फ तुम्हारे लिए इस्लाम ही के दीन होने पर राजी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके अलावा, अगर इस्लाम के अलावा तुम किसी और दीन को लाओगे तो उस पर अल्लाह रब्बुल इज्जत राजी होने वाले नहीं है और तुम्हारी निजात उस पर होने वाली नहीं है। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, अम कुंतुम शुहादा, अम यानी क्या, कुंतुम तुम थे, शुहदा, शुहदा जैसे शहीद को भी बोलते हैं और इसी तरह शहादत देने को भी बोलते हैं, यानी कि तुम इसकी गवाही दो, शहादत दो। तो और शहीद जो है ऐसे शख्स को भी बोला जाता है जो किसी जगह पर मौजूद हो, क्योंकि जब वो किसी जगह पर मौजूद होगा तभी तो वो उसकी गवाही देगा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहां पर वो लफ्ज इस्तेमाल किया और कहा है कि अम कुंतुम शुहदा, क्या तुम वहां पर हाजिर थे, क्या तुम वहां पर गवाह थे, कब, इज जब, हाजरा हाजिर हुए, जब हाजरा आई या हाजिर हुई, याकूब अल मऊता, याकूब अलैहिस्सलाम पर मौत, यानी जब याकूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनका आखिरी वक्त आया, जब वो मौत के करीब पहुंचे तो उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं कि क्या तुम वहां पर मौजूद थे। इस काला, जब उन्होंने ये कहा, यानी याकूब अलैहिस्सलाम ने जब अपनी वफात से पहले फरमाया, इस जब काला उन्होंने कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने, ली बनी ही, ली के लिए, बनी वही बनीना यानी बेटे, बनी ही अपने बेटे, अपने बेटों से उन्होंने फरमाया, मा ताबुदूना, माँ मतलब सवालिया है यहाँ पर, माँ का मतलब बाज़ औक़ात नहीं में भी होता है, यहाँ पर इसका मतलब है सवालिया, यानी किसकी, माँ यानी किसकी, ताबुदूना तुम इबादत करते हो, यानी तुम सब किसकी इबादत करते हो। एक सवालिया अंदाज में याकूब अलैहिस्सलाम ने उनको वसीयत करते हुए पहले पूछा, मिम बादी यानी तुम किसकी इबादत, और क्योंकि यहाँ पर ताबुदून है तो ये हाल और मुस्तकबिल दोनों के लिए इस्तेमाल होता है।
اور یہاں پر اس کا مطلب مستقبل کے معنوں میں ہے، ما تعبدون، تم کس کی عبادت کرو گے، من بعدی، من کا مطلب میرے، من مطلب سے، بعدی میرے بعد، یعنی میرے بعد، میری وفات کے بعد، میرے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ قالو، تو وہ سب بولے، قالا ایک آدمی بولے تو قالا کہا جاتا ہے، یہاں پر قالو تو وہ سب بولے، نعبد، ہم عبادت کریں گے، الہ کا، آپ کے الہ کی، و الہ آبائی کا، اور الہ، و اور الہ یعنی معبود، آبائی کا، آپ کے آبا یعنی آپ کے آبا و اجداد، آپ کے بڑے، ان کی، ان کے الہ کی، ابراہیم، اور وہ کون، یعنی ابراہیم علیہ السلام، و اسماعیل، اور اسماعیل علیہ السلام یہ بھی ان کے بڑے تھے، و اسحاق، اور اسحاق علیہ السلام، الہم واحدہ، اور وہ کس کی عبادت کرتے ہیں؟ ایک معبود کی عبادت، یعنی ہم آپ کے جانے کے بعد الہ کا، و الہ آبائی کا ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہم واحدہ، یعنی ہم اکیلے ایک معبود کی عبادت کریں گے جو آپ کا بھی الہ ہے، آپ کے آبا و اجداد ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق کا جو رب ہے اور جو ان کا معبود ہے، وَنَحْنُ، و اور نحنو ہم، لہو اس کے لیے، مسلمون فرما بردار ہیں۔ اور یہاں پر ایک بات اور سمجھنے کی یہ کہ مسلمون بار بار یہاں پر اس کا معنی فرما بردار کیا جا رہا ہے، اور یہ ہمارے سمجھنے کے لیے بہت اہم ہے، مسلمانوں کے لیے، کیونکہ آج ہم مسلمان اپنے آپ کو سمجھ کر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے صرف کلمہ پڑھ لیا، ہم مسلمان ہو گئے اور بس یہ اتنا کافی ہے نجات کے لیے۔ نہیں میرے بھائیوں، مسلمان کا اصل مطلب یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ مسلمان کا مطلب کیا ہے۔ مسلمان اس شخص کو کہتے ہیں کہ جو فرما بردار ہو جائے، جو کہا مانے، اللہ رب العزت اور اللہ کے پیارے پیغمبر جو کچھ ارشاد فرمائے، جو کچھ احکامات اتارے، ہم ان پر من و عن عمل کریں، تو ایسا شخص اصل میں مسلمان کہلاتا ہے۔ تو ان کے بیٹوں نے بھی یہی کہا، وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور ہم اس کے لیے فرما بردار ہیں، یعنی اللہ رب العزت کے لیے، اس اکیلے واحد وحدہ لا شریک کے لیے ہم فرما بردار ہیں، جب بھی وہ ہمیں حکم دے گا ہم ویسا ہی عمل کریں گے۔ تو یہاں پر اس آیت کے اندر اللہ رب العزت نے یہود کے دعوے کی تردید کی ہے، کیونکہ یہود، ان کا یہ دعویٰ تھا کہ یہودیت ہی اصل میں درست راستہ ہے، اور یہودیت کا حکم اصل میں ابراہیم اور یعقوب علیہ السلام نے دیا، تو اصل میں ان کے اس دعوے کی یہاں پر تردید کی گئی ہے، اور سوالیہ انداز میں پہلے ان سے پوچھا گیا ہے کہ کیا تم وہاں پہ موجود، یعنی تم یہ جو دعویٰ کرتے ہو کہ یہودیت ہی اصل مذہب ہے اور یہودیت ہی اصل میں نجات کا راستہ ہے، تو جب یعقوب علیہ السلام اپنی موت کے وقت اپنی اولاد کو جب نصیحت کر رہے تھے تو کیا تم وہاں پہ موجود تھے؟ کیا انہوں نے اپنی اولاد کو یہودیت کی نصیحت کی تھی؟ نہیں، اللہ رب العزت نے اس کا رد کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ ایسا بالکل نہیں ہے، بلکہ انہوں نے تو جس کی عبادت کی ان سے وصیت کی، اور ان کے بچوں نے، ان کی اولاد نے، ان کے بیٹوں نے جس بات کا اقرار کیا وہ یہ تھا کہ وہ اکیلے ایک اللہ کی عبادت کریں گے اور وہ اسی کے فرما بردار رہیں گے۔ اور اگر ان یہودیوں سے یہ پوچھا جائے اور اگر ان کا جواب ہاں میں ہے کہ ہاں بھائی انہوں نے، یعقوب علیہ السلام نے اپنی موت کے وقت یہی کہا تھا کہ یہودیت کی بات، یہودیت کے راستے پر چلا جائے، تو اصل میں یہ بہت بڑا بہتان ہوگا اللہ کے نبی پر، کیونکہ انہوں نے ایسا نہیں کہا، اور کیونکہ اس کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں یہاں پر واضح فرما دیا۔ اور اگر ان کا جواب غلط ہے، یعنی اگر وہ کہے کہ نہیں، یعنی ہم وہاں پر حاضر نہیں تھے، ہم تو وہاں پہ موجود ہی نہیں تھے، جس کا اللہ رب العزت نے یہاں پر دعویٰ کیا ہے کہ تم وہاں پہ کیا تھے، اور بے شک تم وہاں پہ نہیں تھے، یقیناً تم وہاں پر نہیں تھے، تو پھر ان کا یہ دعویٰ یہودیت کا کہ یہودیت ہی اصل میں ہدایت کا راستہ ہے، یہ سراسر جھوٹا دعویٰ ہے۔ اور اس کے بعد اگر ہم اس آیت کے اندر دیکھیں تو یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں نے جب بات کی تو انہوں نے کہا الہ کا و الہ آبائی کا، یعنی ہم آپ کے الہ اور الہ آبائی کا، آپ کے آبا و اجداد، ابراہیم و اسماعیل و اسحاق کا، تو یہاں پر ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق کا ذکر کیا، جبکہ یعقوب علیہ السلام کے والد اسحاق علیہ السلام ہیں اور اسماعیل علیہ السلام
याकूब अलैहिस्सलाम के चचा लगते हैं। तो मुशरिकीन अरब क्योंकि हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं और यहूद जो है ये हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद यानी बनी इसराइल हैं, तो इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ पर एक तो इस माने में इन सब का जिक्र यहाँ पर कर दिया ताकि उससे मुखातिब मुशरिकीन अरब भी हो जाए कि तुम सब के ये जो दावे हैं ये सब झूठे दावे हैं, और हकीकत तो ये है कि याकूब अलैहिस्सलाम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इस्माईल और इसहाक ये सब एक ही इलाह की इबादत करने वाले थे, और ये सब असल में अल्लाह रब्बुल इज्जत के फरमाबरदार थे, और उनकी औलाद भी असल में ऐसी ही थी कि जो फरमाबरदारों में से थी। तो इस हवाले से इसका जिक्र यहाँ पर किया गया है। और दूसरा ये कि हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम का नाम बाप दादों के जिक्र में बतौर खिताबत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किया है, क्योंकि अरबों के अंदर ये एक रवाज था कि चचा जो है उसको भी बाप के तौर पर जिक्र किया जाता था। आप चचा, क्योंकि ये चचा है इस्माईल अलैहिस्सलाम, तो अरब में चचा को भी बाप कह देते थे। और तमाम अंबिया का दीन, इस बात से ये भी पता चला कि तमाम अंबिया जो हैं उनका दीन असल में एक ही दीन और दीन इस्लाम रहा है, जैसा कि सूरतुल अंबिया आयत नंबर 25 में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, वमा अरसलना मिन क़ब्लिक मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून। यानी आपसे पहले जितने रसूल हमने भेजे सब की तरफ वही की कि मेरे सिवा कोई माबूद नहीं है, तुम सब मेरी ही इबादत करो। और इससे ये पता चला कि तमाम अंबिया को जो एक ही हुक्म दिया गया है, और वो हुक्म क्या है, वो अकेले एक अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत का हुक्म है। किसी नबी ने अपनी इबादत का हुक्म नहीं दिया, किसी नबी ने यह हुक्म नहीं दिया कि तुम मेरी इबादत करो, बल्कि सब अंबिया सिर्फ यही हुक्म देते रहे कि तुम एक अल्लाह की इबादत करो, सिर्फ उसी से मांगो, उसी को हाजत रवा, मुश्किल कुशा, दुआएं सुनने वाला, बिगड़ी बनाने वाला और हर काम को संवारने वाला सिर्फ उसी एक अल्लाह को समझो। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अद्दुआउ वल इबादा, दुआ ही तो इबादत है। लेकिन आज हम क्या देखते हैं कि लोग दुआएं करते हैं तो अल्लाह के नबियों से और नेक बंदों से, और बहुत से लोग तो जो लोग इस दुनिया से रुखसत हो गए उन लोगों से, यानी जिंदों को छोड़कर हत्ता के मुर्दों से दुआएं की जाती हैं। तो मेरे भाइयों, ये सब कुछ जो है इबादत के जुमरे में आता है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत के तमाम पैगंबर, जितने भी पैगंबर आए, वो तमाम सिर्फ एक ही दावत लेकर आए कि जब इबादत की जाए तो सिर्फ अकेले अल्लाह रब्बुल इज्जत ही की इबादत की जाए। और इसी मजमून की एक हदीस सही बुखारी में भी है कि जिसमें अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि नाहनु माशरुल अंबिया, कि हम अंबिया की एक जमात हैं, और इख्वतुल लाउलातुन दीनुना वाहिद, और हम इलाकाई भाई हैं और हमारा दीन असल में एक ही है। यानी हम इलाकों के हिसाब से तो भाई हैं कि जिनका बाप यानी दीन एक हुआ करता है और माएँ मुख्तलिफ हुआ करती हैं। यानी इससे मुराद ये कि हम सब का जो दीन जो है, यानी बाप से मुराद दीन तो एक ही है और दीन इस्लाम है, हम सब एक ही अल्लाह की इबादत करते हैं। और माएँ मुख्तलिफ से मुराद वो ये है कि उससे मुराद ये कि हम सब के अंदर जो शरीयत और उसकी जुज़ियात जो है, जो फरुआत हैं, वो हर एक के ज़माने में मुख्तलिफ रहीं। यानी नमाज के तरीकों में या कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत तब्दीलियाँ शरीयत के अंदर वो रहीं, लेकिन असल मैसेज, असल पैगाम वो तमाम अंबिया जो लेकर आए वो एक ही पैगाम और मैसेज था। अल्लाह रब्बुल इज्जत आयत नंबर 134 में इरशाद फरमाते हैं, तिल का उम्मतुन, तिल का वो, उम्मतुन एक गिरोह था, एक उम्मत थी, एक गिरोह था। यानी कौन? यानी जो हमसे पहले, यानी यही याकूब, इब्राहीम, इस्माईल, इसहाक अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद और तमाम जो दीगर अंबिया गुजरे, ये सब एक गिरोह था। कद खलत, कद यकीनन, खलत वो गुजर चुका। लहा, ला का मतलब के लिए, हा उनके लिए, यानी उस गिरोह के लिए, माँ जो कसबत, जो कसब किया, कसब हम उर्दू में बोलते हैं कसब करना, कमाई करना, जो उन्होंने कमाया वो उनके लिए था। यानी जो आमाल सालिहा वो कर गए वो उनके लिए थे। क्योंकि आज हमारे मुआशरे में भी बहुत से लोग औलिया अल्लाह और बुजुर्गाने दीन का नाम लेकर ये अपनी निस्बत उनके साथ जोड़ते हैं और उनसे फैज हासिल करने की कोशिश करते हैं। मेरे भाइयों, उनकी तालीमात पर तो अमल किया जा सकता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहां पर वाज़ेह तौर पे बता दिया कि जो उन्होंने किया वो उनकी कमाई थी। वो नेक अमाल किए तो उन्होंने अपने लिए किए थे, वो उनके लिए थे। वलकुम मा कसबतुम, व और लकुम तुम्हारे लिए, मा जो कसब तुम, जो तुम कमाई करोगे।
یعنی ان کی کمائی میں سے تمہیں کوئی حصہ ملنے والا نہیں ہے. ہاں تم جو کماؤ گے، جو تم نیک اعمال کرو گے، جو تم رت جگہ کرو گے، جو تم عبادات اور نمازیں اور روزے زکوٰۃ اور حج وہ کرو گے، وہ تمہارے لیے ہیں. ما کسب تم، جو تم نے کمایا وہ تمہارے لیے ہے. ولا تسألون، اور لا نہیں، تسألون تا تم کے لیے، سأل سوال کرنے کو کہتے ہیں، یعنی تسألون تم پوچھے جاؤ گے، تم سے کوئی سوال نہیں کیا جائے گا. اما اس ان اور ما کو یہاں پر جوڑا گیا ہے. ایک لفظ ان آپ پیچھے بھی عربی میں پڑھتے آئے ہیں قرآن کریم کے اندر، ان اور ما جو ان سے، تو یہاں پر جوڑیں تو بنتا ہے اما، اس کے بارے میں جو کانو وہ تھے یعملون عمل کرتے. یعنی یہاں پر اصل میں یہود و نصارہ کو اللہ رب العزت یہ باور کروا رہے ہیں، اور ہمارے لیے بھی یہی نصیحت ہے کہ یہ جو انبیاء جن پر یہ لوگ فخر کرتے تھے کہ ہمارے آباء و اجداد ابراہیم علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام اور اس کے بعد یعقوب علیہ السلام اور پھر ان کی اولاد اور یوسف علیہ السلام اور دیگر بے شمار، اللہ رب العزت نے تو اس کے بعد تمام انبیاء کو ابراہیم علیہ السلام کی جو ہے وہ اولاد ہی میں سے بنایا ہے. تو ان سب پر ان کا فخر جو ہے اللہ رب العزت ان کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ تمہارا ان پر فخر جو ہے وہ تو اپنی جگہ پر، لیکن ان کی کمائی کا تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہونے والا. تمہارے آباء و اجداد جو انبیاء اور صالحین ہو گزرے ہیں، ان کی طرف تمہاری نسبت کا تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے کہ تم ان کی اولاد ہو تو تم اسی نام پر بخش دیے جاؤ گے اور تمہیں کوئی عمل کرنا نہیں پڑے گا. نہیں میرے بھائی، ایسا ہونے والا نہیں ہے. تمہیں وہی چیز فائدہ دے گی جو تم خود کماؤ گے. اور یہاں پر اسی لیے اللہ رب العزت نے کہا کہ تم سے، یعنی تمہیں دوسری طرف سے بھی فکر مند نہیں ہونا چاہیے. ولا تسالون عما كانوا يعملون، اور وہ جو بھی عمل کرتے رہے تم سے اس کے بارے میں کوئی سوال نہیں کیا جائے گا. تم اپنے صرف سوالوں کے بارے میں اپنے اعمال اور اپنی زندگی کا جائزہ لو اور صرف اس کو درست کرو، اور اسی کے حساب سے قیامت والے دن تمہارے فیصلے کیے جائیں گے. آگے اللہ رب العزت آیت 135 میں ارشاد فرماتے ہیں، وقالو اور قالو انہوں نے کہا، کونو ہو جاؤ، ہودن یہودی، وقالو انہوں نے کہا سے مراد کون ہے؟ یہاں پر یہی یہود و نصارہ مراد ہے کہ یہ یہود و نصارہ کیا کہتے ہیں. وہ انہوں نے یہ کہا کہ ہو جاؤ، کونو، اور یہ وہی ہے کن فیکون، جیسے ہم سب جانتے ہیں کن ہو جا. یعنی اللہ رب العزت جب کسی کام کا ارادہ کرتے ہیں تو کیا فرماتے ہیں؟ کن ہو جا. اور وہی لفظ یہاں پر ہے، کونو تم سب ہو جاؤ، ہودن یہودی، او یا نصارہ نصرانی. یعنی ان یہود و نصارہ کا تو موقف یہ ہے کہ تم یہودی ہو جاؤ یا نصرانی ہو جاؤ. یہ اور کسی چیز پر راضی نہیں ہوتے، یہ اسلام پر راضی نہیں ہے، بلکہ ان کا یہی دعویٰ ہے کہ یہودی بنو یا پھر نصارہ بنو، یعنی عیسائی بنو. تہتدو تو پھر تا یعنی مطلب تم، اور ہا تا دا یہاں پر جو ہے یہ ہدایت کا لفظ اصل میں ہے. تہتدو تو تم سب ہدایت پا جاؤ گے. اور یہاں پر اللہ رب العزت نے اصل میں ان کے اس دعوے کی نشاندہی کی ہے کہ یہ جو یہودی کہتے ہیں کہ تم ہدایت پر صرف اس وقت آ سکتے ہو کہ جب تک تم یہودی ہو جاؤ یا پھر نصارہ. اگر تم یہودی یا نصارہ نہیں بنتے تو تم اصل میں ہدایت پر نہیں ہو. تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، کل آپ کہہ دیجئے، بلکہ یعنی نہیں، اس کا جواب اصل میں بلکہ ایسا نہیں ہے، ملت ابراہیم، بلکہ اصل تو یہ ہے کہ ملت ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کا دین، ان کی ملت، حنیفن، اور کیا ابراہیم علیہ السلام کون تھے؟ حنیفن، سیدھی راہ والے، حنیف تھے، وہ سیدھے راستے والے تھے. وما کانا من المشرکین، اور ما نہیں، کانا وہ تھے، من المشرکین شرک کرنے والوں میں سے. یہاں پر اللہ رب العزت نے ان کے دعوے کی تردید کرتے ہوئے دو بڑی باتیں کی ہیں. اور ایک تو یہ کہ اصل میں ہدایت پر ہونا جو ہے وہ یہودیوں اور نصرانیوں کے ساتھ، اور یہودیت اور نصرانیت کو اور عیسائیت کو اختیار کرنے میں ہدایت نہیں ہے، بلکہ ہدایت اس راستے پر ہے جو ملت ابراہیم ہے، اور یعنی ابراہیم علیہ السلام کا دین ہے. اور ابراہیم علیہ السلام کا دین کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ حنیفن، یعنی وہ ایک سیدھی راستے پر یکسو ہو کر چلنے والے تھے. اور حنیف کا مطلب کیا ہے؟ اللہ واحد کا پرستار اور سب سے کٹ کر اسی کی عبادت کرنے والا. ابراہیم حنیف تھے، اور جو استقامت والے تھے، اخلاص والے تھے، حج والے تھے، بیت اللہ کی طرف منہ کرنے والے تھے، استطاعت کے وقت حج کو فرض جاننے والے تھے، اللہ کی فرمانبرداری کرنے والے، تمام رسولوں پر ایمان لانے والے، لا الہ الا اللہ کی شہادت دینے والے،
ماں بیٹی خالہ پھوپھی کو حرام جاننے والے اور تمام حرام کاریوں سے بچنے والے تھے۔ حنیف کا یہ سب معنی جو ہے وہ مختلف حضرات نے اسی طرح سے بیان کیا ہے اور ابن کثیر نے ان کو ذکر کیا ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام تو یہ سب کچھ کرنے والے تھے۔ کیا تم لوگ بیت اللہ کی طرف منہ کرنے کو پسند کرتے ہو؟ تم تو بیت المقدس کی طرف ہی ابھی تک منہ کرنے کو پسند کرتے ہو، جبکہ اللہ رب العزت نے اس رخ کو موڑ کر بیت اللہ کی طرف کر دیا ہے، اور یہ بیت اللہ وہی ہے جس کی طرف ابراہیم علیہ السلام منہ کیا کرتے تھے، اور جس کو خود پچھلی آیات میں ہم پڑھ آئے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے تعمیر فرمایا تھا۔ اسی طرح ابراہیم علیہ السلام تو حج کرنے والے تھے، کیا تم حج کرنے والے ہو؟ تو اللہ رب العزت نے حنیف کہہ کر ایک بہت بڑی پورے کے پورے دین کو اس میں اور سیدھے راستے کو اس میں سمیٹ دیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وما کان من المشرکین، یعنی جہاں پر بھی توحید کا ذکر کیا جائے تو توحید کی وضاحت اس وقت تک نہیں ہو سکتی ہے جب تک شرک کا ذکر نہ کر دیا جائے، کیونکہ سفید کو ظاہر کرنے کے لیے ساتھ کالا اگر رکھا جائے تو سفید اور کالے میں، کالے اور یعنی سیاہ اور سفید میں واضح طور پر فرق پتہ چلتا ہے۔ اسی طرح یعنی اللہ رب العزت نے جیسے ہر چیز کا جوڑا بنایا ہے، اور جس طرح رات اور دن جو ہے رات کی وجہ سے واضح ہوتا ہے اور روشنی جو ہے وہ اندھیرے کی وجہ سے واضح ہوتی ہے، تو اسی طرح اللہ رب العزت نے اس مطلب کو سمجھانے کے لیے، اس کی مزید وضاحت کے لیے یہاں پر یہ بھی فرما دیا وما کان من المشرکین، کہ وہ شرک کرنے والے بالکل بھی نہیں تھے۔ جبکہ یہودی و نصارہ جو ہیں یہ دونوں ان دونوں کے اندر آج شرک پایا جاتا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ عزیر ابن اللہ، عزیر اللہ کے بیٹے ہیں، اور اسی طرح یہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں شمار کیا کرتے، اور عیسائیوں کا تو یہ حال ہے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا سمجھتے ہیں۔ تو میرے بھائیو، یہ ساری چیزیں اللہ رب العزت نے اس ایک آیت کے اندر اس سب کا رد کیا، اور ان کو بتایا کہ ہدایت جو ہے وہ تمہارے راستے میں نہیں ہے۔ اور اس کے سیاق و سباق میں ایک روایت پیش کی جاتی ہے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ عبداللہ بن سوریہ العور، یہ کوئی یہودی تھا، اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ ہدایت پر ہم ہیں، تم ہماری مانو تو تمہیں بھی ہدایت ملے گی۔ نصرانیوں میں نے بھی یہی کہا تھا، اس پر یہ آیت نازل ہوئی۔ تو اس حوالے سے اس آیت کا پس منظر کچھ اس طرح سے تھا۔ آگے اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں قولو، تم کہو آمنا باللہ، آمنا ہم ایمان لائے، باللہ اللہ پر، وما انزل، و اور ما جو انزل نازل کیا گیا، الینا ہماری طرف۔ اور یہاں پر اب اللہ رب العزت نے، کیونکہ یہودیوں کا معیار یہودیوں نے یہ بیان کیا کہ معیار ہدایت جو ہے وہ یہ ہے کہ تم یہودی بنو یا پھر عیسائی بنو، پھر ہی تم ہدایت پر رہو گے، اور اللہ رب العزت نے اس کا انکار کیا۔ اور آگے اس آیت کے اندر اللہ رب العزت اصل میں صحیح معیار اور اصل معیار ہدایت کا وہ بیان فرما رہے ہیں، اور اللہ رب العزت نے اس ضمن میں یہ ارشاد فرمایا کہ تمہیں تو یہ کہنا چاہیے، تم سب کہو کہ ہم ایمان لائے۔ آمنا، تو آمنا مطلب ایمان لانا، آمنا اور ہم کے لیے نون زبر الف جو ہے آخر میں وہ ہمارے یعنی ہم سب کے لیے استعمال ہوا ہے۔ آمنا ہم سب ایمان لائے، باللہ اللہ پر، وا اور ما جو انزل اتارا گیا، نازل کیا گیا، الینا ہماری طرف، یعنی ہم سب کس پر ایمان لائے؟ اللہ پر، اور جو کچھ بھی ہماری طرف اتارا گیا، وما انزل، وا اور ما جو انزل نازل کیا گیا، الی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی طرف، و اسماعیل اور اسماعیل علیہ السلام کی طرف، و اسحاق و یعقوب والاسباطی اور یعقوب علیہ السلام کی طرف، والاسباطی اور ان کی اولاد کی طرف۔ تو یہاں پر اللہ رب العزت نے چند انبیاء کا نام ذکر کیا ہے، لیکن مراد اس سے یہی ہے کہ جتنے بھی انبیاء گزرے ان سب پر اللہ رب العزت نے جو کچھ نازل کیا اور ان تمام انبیاء پر تم ایمان لے کر آؤ۔ یعنی کیونکہ یہود و نصارہ کا موقف اصل میں یہ تھا کہ صرف تم ہدایت یہودی اور نصاری ہو کر صرف حاصل کر سکتے ہو، اور یہودیوں کے بارے میں تو یہ بھی ہے کہ یہودی صرف اپنے نبی تک کو مانتے تھے، اور وہ عیسائیوں کا بھی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی انکار کرتے ہیں، اور وہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محمد رسول اللہ کا بھی انکار کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اصل میں اللہ رب العزت نے ان کا رد کرتے ہوئے یہاں پر ارشاد فرمایا ہے کہ اصل ہدایت صرف تمہارے تک نہیں ہے، بلکہ ہدایت کا معیار اس دین اسلام کے اوپر ہے، اور دین اسلام کو اللہ رب العزت نے کھول کر یہاں پر بیان کیا ہے کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ، اور جو کچھ اللہ رب العزت نے اتارا تمہاری طرف،
اور اس کے بعد جو کچھ بھی ان کے علاوہ تمام انبیاء پر اللہ رب العزت نے اتارا اس سب پر تم ایمان لاؤ تو تبھی تم اصل میں ہدایت پر ہوگے. اور یہ اس وجہ سے بھی کیونکہ جب تم کسی ایک کا اقرار اور کسی دوسرے کے اوپر نازل کردہ چیز کا انکار کرتے ہو، یعنی اگر تم قرآن کا انکار کرو تو اصل میں تم نے نبوت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دیا اور اس نبی کو نہیں مانا. اور ایک نبی کا انکار سمجھو تمام انبیاء کا انکار ہے، یعنی کسی نبی کو مانا اور کسی کو نہ مانا یہ اصل میں انبیاء کے درمیان میں تفریق کے برابر ہے، تفریق کے مترادف ہے. یعنی تمام انبیاء کو آپ ایک جیسا نہیں مانتے ہیں کہ تمام انبیاء کا مذہب اور تمام انبیاء کا دین اور تمام انبیاء جو پیغام لے کر آئے تھے تم اس میں فرق کرتے ہو، جبکہ اللہ رب العزت نے بیان کیا کہ اس میں کوئی فرق نہیں ہے. تمام انبیاء جو بھی لے کر نازل ہوئے اس سب پر تم ایمان لے کر آؤ، کیونکہ سب ایک ہی بات کو لے کر آئے ہیں اور سب کا دین جو تھا وہ ایک ہی دین تھا. اور جیسے یہاں پر یہ بیان کیا گیا کہ اسباط جو ہے، اسباط سے مراد اولاد ہے، اور اسباط حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں کو بھی کہتے ہیں، اور جو 12 تھے. اور بخاری میں ہے کہ مراد قبائل بنی اسرائیل ہیں، یعنی بنی اسرائیل یعنی یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں میں جو قبائل تھے اس سے مراد اسباط سے وہ ہے. آگے چلتے ہیں. وما اوتیا، وا اور ما جو دیا، اوتیا دیا گیا، موسیٰ علیہ السلام کو، و عیسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو. وما اوتیا اور جو، وا اور ما جو اوتیا دیا گیا، النبیون نبیوں کو، یعنی دیگر نبیوں کو، من ربہم تمہارے رب کی طرف سے. اور جیسا کہ پہلے وضاحت اس کی کر دی گئی کہ اللہ رب العزت نے یہاں پر چند انبیاء کا ذکر کر کے تمام انبیاء مراد لیے ہیں کہ تمام انبیاء جو بھی پیغام لے کر آئے ان سب کو ماننا یہی اصل میں ایمان ہے، اور اللہ پر ایمان وہ تو سب کی بنیاد ہے. تو یہی اصل میں صحیح ہدایت کا راستہ ہے، اور یہود و نصارہ اس ہدایت کے راستے کو چھوڑ چکے ہیں. یہودیوں نے اپنے تک کو دین رکھا اور اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دیا. اور عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک تو مانا لیکن اس کے بعد انہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دیا. تو اصل میں اللہ رب العزت یہاں پر یہ بیان فرما رہے ہیں کہ تم وہ سب انبیاء جو کچھ لے کر آئے تم ان سب پر ایمان لاؤ، اور ان سب نبیوں کو جو کچھ دیا گیا ان کے رب کی طرف سے دیا گیا تھا اس سب پر ایمان لاؤ. اور کیونکہ ان سب کا رب جب ایک ہے تو اس رب نے ایک ہی پیغام سب کو دیا ہے. اور لا نفرق بین احد منہم، لا نہیں، نفرق ہم فرق کرتے، ہم تفریق کرتے. اور یہ قولو شروع میں جو آیا تھا اس آیت کے شروع میں وہ یہاں پر بھی رہے گا. مطلب یہ کہ قولو لا نفرق، یعنی کہ تم یہ بھی کہو کہ لا نفرق ہم فرق نہیں کرتے، بینا درمیان میں، احدن کسی ایک کے بھی، یعنی ان تمام انبیاء کے درمیان پیغام کے اعتبار سے ہم کوئی فرق نہیں کرتے. ورنہ تو یقیناً یہ تمام انبیاء اپنی اپنی قوموں کے لیے اور اپنے اپنے وقتوں اور زمانوں کے لیے بھیجے گئے ہیں، اور اللہ رب العزت نے سب کو اپنی اپنی شریعت دے کر بھیجا ہے. لیکن ایک پیغام کے اعتبار سے، دین اسلام کے اعتبار سے ہم اس میں کوئی فرق نہیں کرتے ہیں. بین احد منہم، ان سب کے درمیان ہم کوئی فرق نہیں کرتے ہیں. اور نحنو ہم، لہو اس کے لیے، یعنی اس سب پر جو بھی ان پر نازل ہوا، مسلمون فرما بردار ہیں. یعنی اللہ رب العزت ہمیں اس سب پر ایمان لانے کا، ان سب کے درمیان میں فرق نہ کرنے کا، اللہ رب العزت پر ایمان لانے کا، اور آخر میں اللہ رب العزت کے لیے اور جو ان ہدایات کے ساتھ جو کچھ ہم پر اترا اس پر ایمان لانے کا اللہ رب العزت حکم فرما رہے ہیں. اور اصل میں جیسے پچھلی آیات میں بھی ہم نے پڑھا، پچھلے دروس کے اندر جہاں پر سورۃ البقرہ کی پچھلی آیات میں بھی یہ ذکر آیا تھا کہ اصل میں ان کی کتابوں کے اندر بھی اللہ رب العزت نے اگلے پیغمبروں کا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بالخصوص ذکر فرمایا ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی جماعت کے بارے میں نشانیاں بیان فرمائی ہیں. تو اگر وہ لوگ اپنے اوپر نازل ہونے والی کتابوں پر ایمان لے آئیں تو در حقیقت وہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان پر نازل ہونے والی شریعت پر ایمان لانے والے بن جائیں گے. اور اس بات سے ہمیں ایک اور چیز یہاں پر وضاحت طلب ہے، وہ یہ کہ اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ یہ پہلے والے لوگ جو ہیں یہودی اور نصارہ اگر وہ اپنے نبیوں پر اور اپنی کتابوں پر آج بھی ایمان رکھیں تو کیا وہ مسلمان ہو جائیں گے؟ تو ایسی بات نہیں ہے. آج ایمان کا جو فیصلہ ہے وہ دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیاد پر ہے، یعنی وہ اپنی کتابوں پر بھی کو بھی مانیں
अपने अंबिया को, जैसे हमारे लिए भी ये लाजिम है कि हम तमाम के तमाम अंबिया को माने, उन पर नाजिल होने वाली तमाम कुतुब को हम माने, उन पर ईमान रखें, लेकिन अमल वो सिर्फ शरीयत मुहम्मदिया पर होगा, क्योंकि ये अपडेटेड वर्जन है। कुरान करीम पिछली तमाम किताबों को मनसूख करने वाला है। जब कुरान करीम आ गया तो अब उसके बाद तमाम के तमाम पहली जो कुतुब है वो मनसूख हो चुकी, उनके कवानीन अब नहीं चलने वाले हैं, और आखिरी शरीयत मुहम्मदिया ही असल में फाइनल और लास्ट जो है रेवलेशन है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस हवाले से सूरत निसा आयत नंबर 151 में इरशाद फरमाया है, क्योंकि ये इन तमाम अंबिया का इनकार करते हैं, हजरत ईसा का यहूदी इनकार करते हैं, और ईसाई और मोहम्मद रसूलुल्लाह का ये यहूदी इनकार करते हैं, और दूसरी तरफ ईसाई हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करते हैं। तो इसलिए इस इनकार की बुनियाद पर अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं कि उलाइका हुमुल काफिरून हक्का, कि ये लोग हकीकी पक्के पक्के काफिर हैं। यानी आज कोई शख्स उनके लिए नरम रवैया ना रखे, उन सबको काफिर ही समझे, यानी ऐसा ना समझे कि हाँ वो भी अहले किताब हैं, उनके हाथ का अगर हम जबिया खा सकते हैं तो असल में शायद वो भी मुसलमान हैं। तो ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वाज़े तौर पर कुरान के अंदर फरमा दिया है, क्योंकि ये लोग इन अंबिया का इनकार करते हैं, अंबिया के अंदर तफरीक करते हैं, उन पर नाजिल होने वाली शरीयतों का इनकार करते हैं, उनके ऊपर नाजिल होने वाली किताबों का इनकार करने वाले हैं। इसलिए ये लोग उलाइका हुमुल काफिरून हक्का, यही लोग हकीकी और पक्के काफिर हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अहले किताब तौरात को इब्रानी में पढ़ते थे और अरबी में तफसीर करके अहले इस्लाम को सुनाया करते थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अहले किताब की सच्चाई या तकजीब ना करो, यानी ना उसको सच कहो, क्योंकि उसमें बहुत सी मिलावट हो चुकी है, बहुत सी तहरीफ वो कर चुके हैं, और ना ही तकजीब करो, क्योंकि उसमें से कुछ सही हो सकता है कि उन किताबों के अंदर अभी भी कुछ जो सही मवाद अभी भी मौजूद हो जो अल्लाह की तरफ से हो। तो इसलिए ना उसकी सच्चाई यानी उसकी तस्दीक करो और ना ही उसकी तकजीब करो, उसको जुटलाओ। याद रहे कि पिछली किताबों पर सिर्फ ईमान का हुक्म है, हाँ अलबत्ता अमल अब सिर्फ कुरान और हदीस पर ही होगा, क्योंकि एक तो कुरान ने इन सब को मनसूख कर दिया है और दूसरा वो सब तहरीफ शुदा है। तो आगे आयत नंबर 137 में अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, फ इन आमिनू, फा पस इन अगर, आमनू वो ईमान लाए। अब यहां पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ईमान की तो पिछली आयत में बात की कि हिदायत पर कैसे रहेंगे, उसका अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वाज़े तौर पर जिक्र फरमा दिया कि उसके लिए जरूरी है कि अल्लाह पर ईमान लाया जाए, और अल्लाह पर ईमान लाने के साथ साथ तमाम अंबिया और उन पर लाई गई जो किताबें हैं उन पर ईमान लाया जाए। लेकिन वो ईमान किस तरह का हो, यानी क्या वो ईमान हम अपनी अपनी समझ के मुताबिक ले आए, यानी जैसे आज मुसलमानों के अंदर भी बहुत सी अपनी समझ वाले लोग पैदा हो चुके हैं जो अपनी अपनी समझ के मुताबिक अपना अपना दीन और अपना अपना मजहब और अपना अपना तरीक़ेकार बनाए बैठे हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसका रद्द असल में इस आयत के अंदर किया है। फ़इन आमनू के अगर, फा पस इन अगर, आमनू वो ईमान लाए, बी मिसली, बी साथ मिसली मिसाल यानी उसकी तरह, यानी मिसाल उसकी, मा जो, आमन तुम यानी ईमान लाए हो, आमना यानी ईमान लाए हो तुम सब, यानी तुम सबसे मुराद अल्लाह रब्बुल इज्जत सहाबा कराम को यहाँ पर डायरेक्ट मुखातिब करके अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमा रहे हैं कि ए अल्लाह के नबी के सहाबा, ए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम, अगर ये लोग यानी यहूद नसारा और दीगर तमाम लोग जो हैं ये ईमान इस तरह से लेकर आए कि जिस तरह से तुम ईमान लेकर आए हो, आमन तुम भी उस पर, यानी इसी कुरान और कुरान हदीस और पिछले पैगंबर और उनकी किताबों पर ईमान जिस तरह से तुम लेकर आए हो, अगर ये भी उसी तरह से ईमान लेकर आए, फ़क़द इह्तदऊ, फ़ा पस कद यकीनन तहकीक, इह्तदऊ इह्तद मतलब हिदायत और दऊ यानी वो सब, तो फिर ही वो सब हिदायत वाले हैं, फिर ही वो सब हिदायत पा गए। यानी इसलिए यहां पर इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेयार जो है वो सहाबा कराम के ईमान को मुकर्रर फरमा दिया है। यानी शरीयत और कुरान तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और उसके अंदर जो कुछ महफूज है वो सब असल में हमारे लिए इत्तबा के लिए है, लेकिन उस पर ईमान किस तरह से लाया जाए उसकी मिसाल अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सहाबा कराम की जमात की शक्ल में हमारे सामने की है, और सहाबा कराम की जमात उनका ईमान हमारे सामने है। जिस तरह से वो ईमान लाए, जो जो अमल जिस जिस आयत को उन्होंने सहाबा कराम ने जिस जिस तरह समझा,
जिस जिस कुरान करीम के हुक्म को सहाबा कराम ने समझा, शरीयत मुतहरा में अहादीस नबविया और सुन्नत मुतहरा को सहाबा कराम ने जिस जिस तरह से समझा, और आमाल में से और मामलात में से और आपसी इख्तलाफात में से सहाबा कराम ने चीज़ों को जिस जिस तरह से सेटल किया, जिस जिस तरह से समझकर उसको हल किया, असल में यही असल में हिदायत और ईमान का असल रास्ता है, जिसको असल में इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बतौर मेयार हमारे लिए मुकर्रर फरमा दिया है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आगे फरमाया व इन तवल्लौ, व और इन अगर तवल्लौ तुम फिर जाओ, तुम मुंह मोड़ लो। वल्लौ कहते हैं अपनी गर्दन को बिल्कुल मोड़ के दूसरी तरफ कर लेना, यानी मैं अगर सामने देख रहा हूं तो अपनी गर्दन को मोड़कर अगर मैं पीछे को कर लूं तो इसको कहते हैं वल्ला, यानी अगर तुम मोड़ लो, अगर तुम फिर जाओ, बिल्कुल दूसरी तरफ का रुख कर लो, यानी सब के बावजूद तुम्हारे पर ये सारी हिदायत और वजाहत सामने आ जाने के बाद भी अगर तुम इसको मानने को तैयार नहीं हो, अगर फिर भी तुम मुंह मोड़ने वाले हो, फा बस तो नतीजा यानी क्या होगा, फा यहां पर नतीजे के लिए, तो इन्नमा यानी इसके सिवा बिल्कुल नहीं है, यानी बेशक यकीनन हम वो सब फी शिकाक, तो फिर असल में ये एक फी में शिकाक एक जिद में है, यानी फिर इसके अलावा और क्या मतलब हो सकता है कि ये लोग असल में एक जिद के अंदर पड़ गए हैं। इन लोगों के पास असल में कोई दलाइल मौजूद नहीं है, इनके पास और कोई चीज नहीं है, ये सिर्फ जिद और इख्तलाफ में मोड़ रहे हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहां पर असल में मोमिनों को, सहाबा कराम को और जमातुल मुसलमानों की इस जो जमीयत को और इस मिल्लत को ये पैगाम दिया है कि तुम अगर ये लोग ईमान नहीं लाते तो उस पर घबराने की जरूरत नहीं है। ये असल में ईमान अगर नहीं लाते सब के बावजूद, तो असल में ये जिद में पड़े हुए लोग हैं। ये असल में इनका इख्तलाफ हमारे साथ जो है वो सिर्फ एक जिद की वजह से है, इस वजह से ये आपके साथ मुंह मोड़े हुए हैं, इस वजह से ये आपके पैगाम को कबूल करने वाले नहीं हैं। और आपको उससे फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है, उनकी साजिशें आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगी, क्योंकि अल्लाह ताला आपकी किफायत करने वाला है, जिसका अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिक्र किया फसयकफीकहुमुल्लाह, यानी आपके लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत काफी है। तुम लोग यानी इनके मुंह मोड़ने से परेशान ना हो, इनकी हट धर्मी और जिद से तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। और जैसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पिछली आयत में, पिछले दर्स में हमने आयत पढ़ी थी जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका काम तो सिर्फ पहुंचा देना है, आपका काम सिर्फ तबलीग करना है और उन तक पैगाम को पहुंचाना, खोलकर वजाहत करना है, और असल में आपका काम उनके ऊपर सख्ती करना नहीं है, आप सिर्फ उनको बता दीजिए। अगर वो नहीं मानते, ये उनकी एक जिद और हट धर्मी है, और इसके मुकाबले में फसयकफीकुहुमुल्लाह, फा बस सा अन करीब, यानी मुस्तकबिल के लिए आता है कि मुस्तकबिल करीब में यकफीकुहुमुल्लाह, और कफा यहां पर काफी हो जाएगा, काफ वा या यानी काफी, यानी वो आपके लिए काफी हो जाएगा, एनफ हो जाएगा। और फिर आगे जो काफ है यकफीका, यानी तुम सब के लिए, तुम्हारे लिए, हम वो सब, यानी उन सब के मुकाबले में तुम्हारे लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत काफी हो जाने वाले हैं, एक अकेला तुम्हारे लिए काफी है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम सब के लिए उनका बदला लेने वाले और उनके लिए इंतजाम करने वाले और तदाबीर करने वाले हैं। वह हुवा समीउल अलीम, व और हुआ वो अस्समी, वो सुनने वाला है, अल अलीम और वो जानने वाला है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ये सारे माहौल को, ये सारी बातों को सुन रहा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम दीनदारों की बातों को, तुम्हारे गिड़गिड़ाने को, तुम्हारे इनके लिए मेहनत करने को, सबको अल्लाह रब्बुल इज्जत सुनने वाला है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत आइंदा के हालात से भी वाकिफ है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये जो काफी होने का वादा इन सहाबा कराम से और मोमिनों की जमात से और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी ही में देख लिया कि चंद सालों में ही ये वादा पूरा हुआ, और बनु कैनुका और बनु नुज़ैर, यहूदियों के ये जो कबाइल मदीने के इर्द गिर्द बसा करते थे, इनको जिलावतन कर दिया गया, और बनु कुरैजा वो कत्ल कर दिए गए। और इसी हवाले से तारीखी एक रिवायत में ये भी है कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के वक्त वो एक मुसहफ की तलावत फरमा रहे थे अपनी गोद में रखकर। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु इस तलावत में मसरूफ थे, तो उस वक्त आपकी ज़ौजा मोहतरमा जो थी, उनका हाथ आगे बढ़ा आपके ऊपर वार को रोकने के लिए। तो हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो खून है, फसयकफीकहुमुल्लाह, इसी आयत नंबर 137 जो है, ये जो वर्ड यहाँ पर आए हैं, इन्हीं आयात के ऊपर ये खून हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की
زوجہ کا جو خون ہے اور آپ کا بھی جو خون ہے، ان کے خون کے چھینٹے اس آیت کے اوپر گرے اور اس کی دھار یہاں پر گری. اور بعض یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ مصحف آج ترکی میں موجود ہے. تو آگے چلتے ہیں اس حوالے سے، جس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں صبغۃ اللہ. صبغۃ اللہ یعنی اللہ کا رنگ. ومن احسن من اللہ صبغہ. صبغ رنگ کو کہتے ہیں. صبغۃ یہاں پر مؤنث کا لفظ ہے. صبغۃ اللہ اللہ کا رنگ، یعنی حکم یہاں پر دیا جا رہا ہے اللہ کا رنگ اپناؤ. اور یہ حکم کیوں دیا جا رہا ہے، اس کے پس منظر میں یہ ہے کہ عیسائی جو ہیں ان کے اندر ایک روایت اور رسم پائی جاتی ہے جس کو بیپٹزم کہتے ہیں. اور عیسائی ایک زرد رنگ کا پانی انہوں نے اپنے لیے ایک مقرر کر رکھا ہے، جو جب عیسائیوں میں کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ اس بچے کو اس پانی میں ایک ڈبکی لگواتے ہیں، اس پانی میں ڈالتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو شخص بھی عیسائیت کو قبول کرتا ہے تو اس کو بھی یہ پانی دیا جاتا ہے. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ دا اوریجنل سن، جو اصل ایک بہت بڑا گناہ تھا، وہ اس سے دھل جاتا ہے. یعنی تمام ان کے کہنے کے مطابق تمام انسان جو ہیں وہ ایک گناہ کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں جو حضرت آدم علیہ السلام سے ہو گیا تھا. جبکہ قرآن و حدیث اس پر بڑی وضاحت کے ساتھ بتاتے ہیں کہ آدم علیہ السلام سے جو غلطی ہوئی، اللہ رب العزت سے آدم علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے الفاظ سیکھے اور اس کی توبہ کی، اور اللہ رب العزت نے ان کو معاف فرما دیا. ایسی کوئی غلطی نہیں ہے، اب وہ غلطی موجود ہی نہیں، سمجھ لیں. اور دوسری بات یہ کہ اللہ رب العزت کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص بھی اور جو بچہ بھی پیدا ہوتا ہے وہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، وہ کسی غلطی کے ساتھ پیدا نہیں ہوتا ہے. وہ ایک معصوم اور عصمت والا اور پاکی والا بچہ ہے، اور اس کے اندر وہ ہر طرح کی بیماریوں، ہر طرح کے یعنی اس طرح کی جو شرک اور جو دین باطلہ جو ہیں اس سے پاک ہوا کرتا ہے. اور اس کے اندر کوئی اس طرح کی کوئی یعنی کہہ لیں کہ انہیریٹنس سے اور وراثت سے ملنے والا کوئی بھی گناہ موجود نہیں ہوتا ہے. لیکن خیر یہ عیسائیوں کا ایک اپنا ہی ایک رسم اور ان کا اپنا ایک خیال ہے، اور اس وجہ سے وہ اس طرح سے اس پانی کے اندر اس کو ڈالتے ہیں اور اس کا پانی چڑھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس سے انسان کے اندر سے وہ جو ہے گناہ ختم ہو جائیں گے، اور اگر کوئی شخص عیسائیت قبول کرے گا تو اس طرح سے وہ پاک ہو جائے گا. لیکن اللہ رب العزت اس کا رد یہاں پر کرتے ہوئے فرماتے ہیں صبغۃ اللہ. تو اصل رنگ تو اللہ کا رنگ ہے، اور یہ اللہ کے رنگ سے مراد اصل میں کیا ہے؟ اللہ رب العزت کا یہ دین اسلام، اللہ رب العزت کی فرما برداری اور اللہ رب العزت کی اطاعت کا رنگ جو ہے. اور یہ رنگ کن پر چڑھتا ہے؟ جو اللہ رب العزت کے دین پر جم جانے والے ہیں، جن کی مثال اللہ رب العزت نے اوپر دی ہے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. یعنی یہ صحابہ کرام کی جماعت اور نیک لوگ اور صلحاء اور اولیاء، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ رب العزت کا رنگ چڑھا ہوا ہے. اور آج بھی جو لوگ بھی آج ہمارے ان مسلمانوں میں سے، ہمارے ایمان والے لوگوں میں سے، ہم سب میں سے جو بھی اللہ رب العزت کی جو پکی اور سچی فرما برداری شروع کر دے، جو بھی خالصتاً ایک اللہ رب العزت کو ماننا شروع کر دے، جو توحید پر جم جائے، جو شرک سے پرہیز کرے اور اللہ رب العزت کا تقوی اختیار کرے، تو بے شک ایسا شخص جو ہے اس نے اصل میں اپنے اوپر اللہ کا رنگ چڑھا لیا ہے. یعنی اللہ رب العزت جو چاہتے ہیں اس نے اپنے اوپر وہ چیز، وہ غلاف اور وہ رنگ جو ہے اس نے اپنے اوپر کر لیا ہے. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغًا. اور من کون، احسن زیادہ اچھا ہے، یعنی کون سا رنگ اللہ کے رنگ سے اور اللہ کے اس دین سے زیادہ بہتر دین کون سا ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رنگ سے زیادہ بہتر رنگ کون سا ہو سکتا ہے؟ من اللہ، من سے اللہ سے، صبغہ رنگ میں، یعنی رنگوں میں سے اگر دیکھا جائے، یعنی اللہ رب العزت کے دینوں میں سے، ادیان میں سے دیکھا جائے تو دین تو اللہ رب العزت نے صرف ایک ہی چنا ہے، اور وہ دین اسلام ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے واضح طور پر سورۃ الکافرون میں فرما دیا لکم دینکم ولی دین، کہ تمہارا جو دین ہے وہ بالکل مختلف ہے، تمہارے لیے تمہارا دین ہو، اور ولی دین، اور میرے لیے میرا دین. وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ. اور نحن ہم، لہو اسی کے لیے، عابدون عبادت کرنے والے ہیں، یعنی اسی کی فرما برداری اور اسی کی عبادت کرنے والے، اسی کے بندے بن کر رہنے والے. عبد بندے کو کہتے ہیں جو غلام ہو کسی کا، اور غلام کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہوا کرتی، غلام اپنے مالک کی مرضی سے چلا کرتا ہے. اور اسی لیے اللہ نے یہاں پر کہا وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، یعنی ہمارا قول یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے اوپر اللہ رب العزت کے دین کا رنگ ہو، اور ہماری بات، ہر ایک بات اللہ رب العزت کی بات کے ساتھ موافق ہو، اور اس سے ٹکرانے والی نہ ہو، بلکہ اس کی موافقت کرنے والی اور اسی جیسی ہو جو اللہ رب العزت فرمائے
ہم اس کے اوپر سر تسلیم خم کرنے والے ہوں. جیسا کہ پچھلے درس میں ہم نے دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے جب بھی کہا کہ اسلم، کہ آپ فرما برداری کرو، تو ابراہیم علیہ السلام نے اسی وقت اس کے اوپر اپنے آپ کو پیش کر دیا. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے حکم دیا کہ اپنے بیٹے کا نذرانہ جو ہے اللہ رب العزت کے ہاں پیش کر دو، تو وہ فوراً اس کے لیے بھی راضی ہو گئے. تو یہ اصل میں عبادت کا اصل حق ہے کہ غلام اپنا اس کا کچھ نہیں ہوا کرتا اور سب کچھ اس کے مالک کا ہوا کرتا ہے. وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، ہم پوری کی پوری صرف اسی کی عبادت کرنے والے ہیں، اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنے والے ہیں. اور جس کا اقرار ہم دن میں کئی دفعہ اپنی نمازوں کے اندر کرتے ہیں، جس کو ہم اپنی نمازوں میں سورۃ الفاتحہ کی آیت میں کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور خالصتاً صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں پکا سچا نمازی بنائے، ہمیں پکا سچا اللہ رب العزت ہی کی عبادت کرنے والا بنائے، اللہ رب العزت کی عبادت میں ہمیں شرک سے بچنے والا بنائے، اور ہمیں اللہ رب العزت نیک سمجھ اور اچھی سمجھ اور نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیرا وبارک اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.